ما شاء الله. بسم الله بسم الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ختم النبيين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ملك صلاة پڑھو سيد عرض پہ کردہ کائنات دے وچ ترے بھیڑاں کو تے الفت ویراں دکھا گئی تے پہلی ویر دی نسل نو قائم کیتا پہلی ویر دی نسل نو قائم کیتا ہے بھاویں اپنی نسل بسم الله کرنا کائنات دے وچ ترے بھیڑاں کو بڑے درداں نے لوگ بھائی تے الفت ویراں دکھا گئی تے پہلی ویر دی نسل نو قائم پہلی ویر دی نسل نو قائم کیتا ہے اکبر دا ہجر ہنڈا گئی تے تریجی ویر دے ملن دو توس گئی تریجی ویر دے ملن دو توس گئی وچ رستے دے موتا بسم اللہ سب کے جاؤ جی کرا میں لکھ پیری آخا کائنا تو بڑی جلدی سمجھے تے الفت ویراں دکھا گئی تے پہلی ویر دی نسل نو قائم پہلی ویر دی نسل نو قائم کیتا ہے بھویں اپنی نسل اکبر دا ہجر ہنڈا گئی تے تریجی ویر دے ملن دو توس تریجی ویر دے ملن
توس گئی وچ رستے دے موتا اللہ اکبر اللہ اکبر قبلا میں پہلا پہلا بند پڑھیا اے میرا دلا میں قصیدہ سناوا لیکن تہاڈی رونیا کھڑے کہ کور وین کر جاواں میرے سامنے او بندے بیٹھے ہو جڑے 24 گھنٹے سفر کردے ہو میرے سامنے او مومن تشریف فرماؤ جڑے دن رات سفر کردے ہو لیکن تہاڈے تے سید ہون دی حیثیت وچ ایک سوال کرنا چاہندا بھاوے لکھ سنگتی ہووے سفراں وچ تے نہیں ٹل سنگدی تکلیف تھک پاؤندے نے مرد سواریاں تے ہر سفر دیے تاری نہیں ڈل سنگدی تکلیف سید تھک پاؤندے نے مرد تھک پاؤندے نے مرد سواریاں تے ہر سفر دیے تار اللہ اکبر اللہ اکبر مر گئی دی جی والا لیو جڑا سیا دھیری گلی اے رضا دی بہن دے سر تو تھوڑی جی چادر لتھی پھر رضا دے شہر دے پاسے منہ کر کے بی بی آ دی اج کوئی جا کے اطلاع دے تے میرے ویر امام رضا کو تے تیری بہن مسافرہ بھول گئی اے ذرا ویرن روک اوا کو متا کوئی پکھی میں وڈی پردہ دار متا کوئی پکھی آ جڑے طبیعت جڑی ہے ایک لفظ اور آگ جاما میرے آقا رضا نو زہر ملی ہوئی ہے سید بستر بیماری تے تڑپ رہی ہے میرے پاک امام رضا دے جگر دے ٹکڑے کپیز کپیز کے باہر آ رہا ہے میرے آقا دا نوکر پیرا لے پاسے کھلوتے سید نے نوکر نو قریب بلائے ارشاد فرمائے جلدی کر دیر نہ لاؤ بڑی جلدی نال جائے سے اشارے چ میرا ایک مرید رہ دئی انو آکھ جلدی آ دیر نہ لا نوکر دوڑے آئے میرے آقا رضا دا مرید دے دروازے تے آ کے دستک دتی آ دے جلدی کر امام نے سڈیا دوویں پیر بھائی دوڑ پے ادرا دے لے سیا دری بھی گل دیے میرا کا دے پیرا لے پاسے آ کے کھلو گے امام نو خون دی الٹی آئی
دولا کروڑ بدلی سید دی نگاہ اٹھئیے کیڑے ویلے آئے ہو ہاتھ جوڑ کے دن مولا سیارا آتے اندھیری گھلی ہوئی ہے تو فالے بڑی مشکل نہ لائے جڑا دعا کھیا بڑی مشکل نہ لائے امام دی رون در رون در داڑی پوچھ گئے ہاتھ جوڑ کے دن مولا کیوں ایڈا ڈاڈا رنے ہو سیدہ دے تسا شہر دے وچ بازار دا پند تے کیتا ہے مشکل نال یا پورے تے کرو خیال ذرا جاں پھین مڈی کم شہر کنو بہن دور اے اے ایک رات سے نسرا لبدا تے بیٹھی جنگلا مجبور تے کرو اپن دادا ہمت دا تسا مرد تے او مسئول اللہ اکبر اللہ کرو اپن دادا کرو اپن دادا ہمت دا سلامت پاک زینب دوی تنو بادشاد رکھے بینا کھنال زارا دے چند روندے ہو اونا کھیان دا نور تا قیامت قیم رہے مغلبانی مجلس تی صفح ماتم اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما دولا اس میں مسائب درس کی تین چونکہ بادشاہ فرمیندن جو ساڑی مجلس ہونوں زینت دیا کرو ذکر علی دنال مولا فرمیندن اس مجلس دی زینت ودوین دیئے جتھا میرے ویر علی دا ذکر ہوئے لہذا اس مجلس نو مکمل کرن دی خاطر مرشد علی علیہ السلام دی شان دا فضائل دا حفظ و لفظ سنا ایک شیر قصیدے دا اور اندے بعد زیادہ زیادہ حکیہ دو وین کر کے دعا چلے تھا ایک دفعہ مل کے صلوات پڑھو سید دیا یا علی بادشاہ علی علیہ السلام دی شان دا قصیدہ شروع کرن تو پہلے ایک رباعی سناواں تاکہ مجلس جنت بن جاوے پہلی پہلی رباعی عرض کر رہے ہاں پہلا پہلا لفظ فضائل دا شروع کر رہے ہاں مزدور بھی سلطان بھی اور عقدہ کشا بھی مزدور بھی سلطان بھی اور عقدہ کشا بھی مزدور بھی سلطان بھی اور عقدہ کشا بھی مخلوق کا مولا بھی ہے خالق کی رضا بھی مزدور بھی سلطان بھی اور عقدہ کشا بھی مخلوق کا مولا بھی ہے خالق کی رضا بھی ایک وقت میں دو قیمتی منصب ہیں علی کے ایک وقت میں دو قیمتی منصب ہیں علی کے اللہ کا بندہ بھی اور نصیری کا خدا بھی سبحان سبحان ایک لفظ ہو رہا کہ میں بادشاہ دی شان دا قصیدہ شروع کر رہے ہیں چونکہ قیمتی چہرے بیٹھے ہو ایک لفظ ہو رکھا یا علی کہہ کے جو کاغذ پہ قلم رکھا ہے یا علی کہہ کے جو کاغذ پہ قلم رکھا ہے ایسے لگتا ہے کہ جنت میں قدم رکھا ہے بسم اللہ بسم اللہ یا علی کہہ کے جو کاغذ پہ قلم رکھا ہے ایسے لگتا ہے کہ جنت میں قدم رکھا ہے میں تو بے خوف گزر جاتا ہوں طوفانوں سے
جب پکارا میرے مولا نے بھرم رکھا ہے. سبحان سبحان. مولا تنو سلامت رکھے. لمبی چوڑی وداعت نہیں, بس قصیدہ شروع کر رہے ہیں کیونکہ علی کے نام سے گرتے بھی سنبھل جائیں گے. علی کے نام سے, علی کے نام سے گرتے بھی سنبھل جائیں گے. سر پہ طوفان ہوں غموں کے تو وہ ٹل جائیں گے. علی کے ذکر سے جس کو بھی دشمنی ہوگی, پاؤں شبنم پہ بھی رکھے گا تو جل جائیں گے. سبحان سبحان سبحان. سلامت رہو. علی کے نام سے گرتے بھی سنبھل جائیں گے. سر پہ طوفان ہو غموں کے تو وہ ٹل جائیں گے. علی کے ذکر سے جس کو بھی دشمنی ہوگی, پاؤں شبنم پہ بھی رکھے گا تو جل جائیں گے. چونکہ علی علی بیٹھے ہو, جندہ مرشد علی ہے, جندہ سردار علی. بسم اللہ. جنہ دے دل وچ میرا مرشد علی وسد ہے. بسم اللہ یا علی. کیونکہ علی معمولی سردار نہیں, علی معمولی شہنشاہ نہیں, علی جگ تو سونا ہے, علی جگ تو وکھرا ہے. اسا شیعہ نو کوئی ناز نہیں, کوئی مان نہیں. اگر ناز ہے تیے ناز ہے جو ساڈا مرشد علی ہے. یا علی. ناز کیوں نہ ہوئے, مان کیوں نہ ہوئے, دنیا بدترین قسم دے گناہگار پیو نہیں چھٹ دی. نہیں دل کردا بولن تے. دنیا بدترین قسم دے, بدترین قسم دے گناہگار باپ نہیں چھٹ دی. اسا علی جیسا سردار کیویں چھوڑیے. سلامت رہو. بیٹھے ہو. معصوم فرمے دین وہ بندہ بڑا بدبخت ہے. سائیں فرمے دین, مالک فرمے دین, بادشاہ فرمے دین, او بندہ او بندہ او بندہ بڑا بدبخت ہے, او بندہ بڑا ہی بدبخت ہے. ڈی جی خان والے او کسے ملنگ پوچھے, بادشاہ جی کیڑا بندہ بڑا بدبخت ہے؟ سکھیاں فرمایا او بندہ بڑا بدبخت ہے جنہیں سانو من کے ساڈے کولوں کچھ نہیں منگیا. سبحان سبحان. یا علی. صدقے صدقے. حیران ہو رہے ہیں, پریشان ہو رہے ہیں, اے کم ویکھ کے, اے گل ویکھ کے. کیڑی گل ویکھ کے حیران ہو رہے ہیں؟ بزرگ بندہ کھلو کے نعرے مار رہے تھے, جوان جڑے نو دیکھ رہے نہ سے با. سبحان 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 اللہ. کئی بندے نو ویسے ہی شرم آتی ہے. بادشاہ امام حسین دی مجلس چاہ کے بابا جی بولن تو نہ نعرہ مارن تو شرم آتی ہے, گھر لڑدے ہیں شرم نہیں آتی. شاباش. بسم اللہ کراں, بسم اللہ کراں. جی میں سلامت رہو. بادشاہ حسین دی مجلس چاہو تے معصوم فرمیندے نے بولو تاکہ تم پہچانے جاؤ. میں ذاکر ہاں, مینوں ذاکر سمجھ کے سننا ہے. بادشاہ فرمیندے نے, مالک فرمیندے نے بولو تاکہ تم پہچانے جاؤ. ایک مقام تے بہت بڑا جلسہ, میں اس مقام تے میں حضور دی نوکری حاضری ڈیوٹی پیش کر رہا, میں گل کیتی جو معصوم فرمیندے نے بولو تاکہ تم پہچانے جاؤ. دو ترے چار ملنگ اٹھے. پیر غلام عباس شاہ تیں معصومین دا فرمان پیش کیتا ہے. معصوم فرمیندے نے تسا بول سو تے پتہ لگ سی علی والا کیڑا ہے تے دوجا کیڑا ہے. سبحان. یا علی یا علی. چونکہ علی او بادشاہ ہے. جی میں. شاباش. علی او شہنشاہ ہے جس دی تعریف صرف شیعہ نہیں بابا جی کیتی. علی او آقا ہے جس دی تعریف صرف سنیاں نہیں لکھی.
میرے سنی شیا پھرا میرا بادشاہ لی او آقا اے او سردار اے او شہنشاہ اے جس بادشاہ دی شان وچ انڈیا دے وسن والے لوگاں ہندوستان دے رہن والے لوگاں لکھیا اے لکھ لکھ کے چومتا ہوں تیرا نام یا علی اے شاباش شاباش لکھ لکھ کے چومتا ہوں تیرا نام یا علی دل میں بسا ہوا ہے تیرا نام یا علی لگتی ہے جب کو ٹھوکر تو لیتا ہوں تیرا نام آتا ہے میرے کام تیرا نام سبحان شاباش سبحان اللہ لکھ لکھ کے چومتا ہوں تیرا نام یا علی سندھی چک مقام ہے محراب پور رانی پور رانی پور دے مقام تھے یعنی میں اور پروفیسر عبدالحکیم صاحب اکثر مائی سام پڑھ دیا سندھ چ منو 40 42 43 44 سال میں بادشاہ حسین دی نوکری دتی ہے 14 15 سال میں مسلسل کراچی عزا خانہ ازارہ تھے محفل شاہ خراسان حضرت قید اعظم صاحب دے مزار دے بالکل سامنے امام بارگاہ ہے اس مقام تے پڑھ دیا ایک سال میں پہنچا میرے دوست آئن راجہ نصیر اسد صاحب انہوں نے بہت بڑا جلسہ ہونا میں پہنچا تے میں نو راجہ صاحب فرما دین کہ بابا جی تسی اندر بیٹھو اندر پروفیسر عبدالحکیم صاحب بیٹھے تساں انہاں تو پہلے پڑھنا ہے تھوڑے تو بعد پروفیسر حکیم صاحب پڑھ سکتے میں کہ بسم اللہ اندر گیا بیٹھک دے اندر اس کمرے کوٹھی دے اندر جی میں پہنچا حکیم صاحب نے منو آدھے ڈٹھا پروفیسر عبدالحکیم صاحب منو آدھے ڈے کیا دن او شاہی شادی وال اگر بندے کے ذہن میں آ جائے علی کیا ہے تو وہ علی کیا ہے سبحان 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 یا علی سبحان میں لکھ واری آکھاں لکھ واری آکھاں یہ مطلب ہے کچھ کچھ بندے ڈی جی خان چ کنجوس بھی آئے کے بیٹھے ہیں سبحان میں رات ہی عرض کیتا رات ہی میں گزارش کیتی ہے جو معصوم فرمیندے نے سب تو وڈا کنجوس ہوئے جڑا ساڈا فضائل سن کے پچا جاوے حکیم صاحب میں نو آگدن سائیں شادی وال اگر بندے کے ذہن میں آ جائے علی کیا ہے تو وہ علی کیا ہے اللہ اکبر اچھا میں گزارش کی تھی حکیم صاحب تساں ایک گل کی تھی ہے چونکہ تساں علامہ ہو تساں علامہ انداز گل کی تھی میں چونکہ سین دا ذاکر ہاں میں تو انہوں ربائی سنانا ہاں سائیں بسم اللہ جڑی ربائی عرض میں کی تھی شاعر لکھ دے ہر کوئی زمانے کا ولی ہو نہیں سکتا ہر کوئی زمانے کا ہر کوئی زمانے کا ولی ہو نہیں سکتا اور مظہر اوصاف جلی ہو نہیں سکتا مت تول اسے عقل کی میزان میں واعظ مت تول اسے عقل کی میزان میں واعظ جو عقل میں آ جائے علی اے سنو مشورہ ہے بڑا ہی پیارا بڑا ہی پیارا سنو مشورہ ہے بڑا ہی پیارا بڑا ہی پیارا سنو مشورہ بڑا ہی
بسم الله ديو شاباش شاباش سنو مشورا خیالیں سوچی پہ گئے سڑی جیو شاباش سنو مشورا بسم الله بسم الله شاباش سنو مشورا بسم الله بسم الله مومن تو تھک گئے با جی ایڈی لمبی مجلس نہیں سن دے تھک گئے یہ تو مطلب ایڈی لمبی مجلس تو سن ہی سن دے ہیں زیادہ زیادہ 25 منٹ دے بعد تھوڑے ذہن چ ہوندا ہن کوئی ہور کاسٹ ہوئے سنو مشورا بسم اللہ غالب کا نقطہ تو پھر بتا وہ کون سی نماز ہے جس میں علی نے سبحان سنو مشورہ بڑا ہی پیارا جڑے علی والے بیٹھے ہو ملک
ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਗੋਜ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਬਨ ਕੜੇ ਹਰ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਰਿੱਠਾ ਏ ਚੱਲ ਚੱਲ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਆ ਖਲੋਤਾ ਏ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਮੁਖਾ ਦੀ ਭੋਖਾ ਦੇ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ਮਸ ਏ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਸ਼ਮਸਾ ਹਕਮਣੇ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਗੋਜ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਬਨ ਕੜੇ ਸੂਰਜ ਸਵਾਨੇ ਦੇ ਤੇ ਆਇਆ ਗੋਜ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਬਨ ਕੜਿੱਤਾ ਏ ਅਲੀ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਨਾਲੇ ਖਾਂਦਾ ਏ ਨਾਲੇ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਆਦਾ ਏ ਸੁਣੋ ਮਸ਼ਵਰਾ ਚੱਲ ਚੱਲ ਅਲੀ ਦਾ ਜਵਾਨਾ ਚੌਕ ਚ ਕਾ ਖਲੋਤਾ ਏ ਚੌਕ ਚ ਆ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸਾਂ ਬਾਜ਼ੂ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰਾ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਵੇਂ ਅਲੀ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਬਾਜ਼ੂ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਚੌਕ ਚ ਖਲੋ ਕੇ ਕਿਆ ਦਏ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸੁਣ ਲੈ ਯੇ ਸਾਰਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸੁਣ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਬੋਝ ਚੋਂ ਪੈਸੇ ਕਢਾ ਦਿੱਤੇ ਮੌਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਗਾਜ਼ੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸੁਣ ਯੇ ਸਾਰਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤਬਲੀਗ ਦਾ ਬਹਾਨਾ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦਾ ਮਸਤਾਨਾ ਤਬਲੀਗ ਦਾ ਬਹਾਨਾ ਦਿਲ ਕਰਾਏ ਲਫ਼ਜ਼ਾ ਖਾਂ ਅਲੀ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਤਬਲੀਗ ਦਾ ਬਹਾਨਾ ਮੁਜਤਹਿਦ ਆਜ਼ਮ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਲੱਗੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਮੁਜਤਹਿਦ ਆਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅਲੀ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਤਬਲੀਗ ਦਾ ਬਹਾਨਾ ਮੁਜਤਹਿਦ ਆਜ਼ਮ ਮਗਰ ਗੁੱਸਾ ਲੱਗਾ ਏ ਤੇ ਖੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਆਖਾਂ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲ ਫੁਕਹਾ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲ ਫੁਕਹਾ ਮੁਜਤਹਿਦ ਆਜ਼ਮ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲ ਫੁਕਹਾ ਕੌਣ ਯਾਨੀ ਬਹਿਲੋਲ ਦਾਨਾ ਚੌਕ ਚ ਖਲੋਤਾ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਆਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਲੋੜ ਏ ਕੋਲੋਂ ਦੀ ਕੌਣ ਗੁਜ਼ਰੇ ਜ਼ਬੈਦਾ ਖਾਤੂਨ ਬਹਿਲੋਲ ਭਾਈ ਕਿਆ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਏ ਜੰਨਤ ਦੇ ਮਹਿਲ ਪਿਆ ਵੰਡਦਾ ਕੀਮਤ ਤੇਰੇ ਗਲੇ ਦਾ ਹਾਰ ਹਾਰ ਲਹਾ ਕੇ ਅਲੀ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਚ ਦਿੱਤਾ ਸਤਹਾਰ ਮੁੱਕ ਗਈ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਜੰਨਤ ਦਾ ਮਹਿਲ ਲਿੱਤਾ ਹਾਨ ਅੱਲਾ ਟੁਰੀ ਘਰ ਚ ਆਈ ਸ਼ੌਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਆ ਹੈ ਜੰਨਤ ਦਾ ਮਹਿਲ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਯੋ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਬਹਿਲੋਲ ਕੋਲ ਕਿਹੜਾ ਬਹਿਲੋਲ ਜਿਹੜਾ ਪਾਗਲ ਏ
جڑا کمل ہے پاگل ہے جڑا علی دے دیوانے نو ڈی جی خان والے آکھو سنا پاگل ہے حسین والا دی جڑا علی دے دیوانے نو پاگل آکھو دا پیو پاگل ہو دا دادا پاگل ہو خود پاگل سمپی عالم قابض کیا ڈٹے بہترین محلے نام لکھے زبیدہ خاتون بیاس مجبور کیتا گھوڑے دی زین تو لتھے آدھے بیوی دا محلے پانی پیوا ایک قدم اندر ایک قدم باہر دربان نے آکیو جب پانی پلے سکھ کھل گئی سا تڑپے اٹھے دھوڑے لید مرید نی رستے چا گئی ہے کن ویندہ ہے آدھے رستہ نہ روک میں نوہار دے میں یلید دیوانے کلوں جنت لینا چاہتا ہوں ہار چاگ ٹرے دھوڑے اس مقام تے شہر چاگ ہر گلی چلب داود ہے اسے چوک چاہے جتھ کل لید دیوانہ بہلول بیٹھا بہلول جی کیویں کیویں آمد ادے چاگن ہار مینو بھی جنت دے اے چاگن ہار اے چاگن ہار میں کوئی جنت دے نہیں ذہن چاہ جڑ بار بار آکے سے چاگن ہار میں کوئی جنت دے جڑ علی دے دیوانے گل سنیے اے چاگن ہار میں کوئی جنت دے علی دا دیوانا مسکرا کے دے وہ ان دیکھے میں وہ تو سودا ہوا تھا سبحان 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 صدقے جاواں صدقے جاواں جی میں وہ ان دیکھے میں لکھ بری آکھاں میں لکھ بری یاداں
کیڑا شعر اے رونا جرمانا کسے زاکری عالم دا فن نہیں ڈی جی خان علیو کسے دا کوئی کمال نہیں اس بی بی دی دعا دا سرے جڑی سکے ویر دی لاش تو چپ کر کے ٹر گئی حسین سارے دا سانجا ہے باویں سنی ہے تو باویں شیعہ جہاں دے دل چ درد ہے نا زہرا دیاں دھیاں دے اجڑن دا اے تسا مرداں کول میرا آقا سجاد آ کے باندھے نا دوے پیو تے پودر گدائی بیٹھے ہو سن ہاں جتھا میری ماں بہنی دھیاں آ کے باندھیاں اتھا آ کے زہرا دیاں جائیاں باندھیاں اکلا نہیں حسین دی چار سال دھی سکینہ نال آندی جڑا تسا کوکا مار کرون دیو وین کر کرون دیو حسین دیو دھی جدے کن زخمین نہیں سمجھے وہ مخدومہ جس بی بی دے کن زخمی نے میرے بادشاہ حسین دے سینے دا تعویز تھوڑی کوکا سن کے نا پھپھی دا دامن ہلا کے دیے پھپھی جی سکینہ جی سکینہ پھپھی اے جڑے کوکا مار کے روندے نا ساڈے سکے لگدے سین یتیم دا سر چمکا دیا سکینہ ہی ہے تو ساڈے لگدے سین رو کے دیے پھپھی تری ماں زہرا دی چادر دی قسم ہے اے کوکا مار کے رومن لے کربلا چھومڑا میرے دور نہ لہن زیادہ نہیں میں پڑھنا ایک دو وینڈ کر کے ممبر چھوڑ رہا ہوں اے کیڑا شہر ہے دس میں تے میرا آبد پتر مہاری تے جن ویگ کے میرا چن آبد سیارت یکیا بسم اللہ میں رو کراں میں خود گیا بابا جی میں خود گیا میں جا کے دیکھ کے آیا میں وہ جگہ دیکھ کے آیا جتھے علی دیاں دھیاں رل دیاں رہی ہیں ڈی جی خان والے سیداں دعا پہ منگدا اللہ کرے اتنی دیر تینوں موت نہ آوے جتنی دیر تساں وہ بازار نہ ویکھو جتھے علی دیاں دھیاں تے پتھراں دی بارش ہوئی تسا جڑا کوفے ویسو نا جڑے ویلے ڈی جی خان والے تسا مومن مولا ای کوفے ویسو مسجد کوفہ دے مین گیٹ دے سامنے بازار نظر آ سی اس بازار دے پہلے موڑ تے ایک قبر نظر آ سی میں اس قبر تے گیا میں اپنے سالار کولو پوچھے اے کس سیدزادے دی قبر ہے اے کیڑا علی دا پتر ہے جن دی قبر ہے میرا سالار میرے گلے چ بائیں پا کے نہ کوکا مار کرنا آدھا پیر غلام عباس شاہ اے علی دا پتر نہیں علی دی دھی اے غازی عباس دی بھیڑ ہے خدیجہ دا نام ہے اے او بی بی اے جڑی مسلمانہ دے پتھرا نال کوفے دے بازار چ مر گئی ہے
ਰਾਣੀ ਬਾਰੇ ਪੀਉਂਦੀ ਏ ਮੇਰੀ ਜ਼ੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਏ ਸਜਾ ਦੇ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਫੁੱਪੀ ਅੰਮਾ ਕੂਫਾ ਗਿਆ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਨਾ ਦਿਆਲੀ ਪੜ ਕੇ ਕੂਫੇ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਕਦਮ ਰੱਖ ਸੈਨ ਕੜੀਆਂ ਲਿਆ ਅੱਧ ਬਲੱਦ ਕੀਤੇ ਨੇ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਏ ਯਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਮੈਂ ਅੱਗੋਂ ਤੱਕ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਮੋੜੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਹੀਂ ਟੁਰ ਸਕਦੀ ਟੁਰਦੀ ਆ ਮੈਨੂੰ ਦੀਨ ਤੇਰੇ ਦੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ